صاحب نا کلام کسا بھی رنگ وچ پیش کیتا جائے نا تو یہ سرکار نے جڑے لفظ انہوں کو درد دی اتنا کہ انسان جڑا نا اس نے زوجت تاری ہو جائے. تو ایک ساتھی جی ترد ہے یہ بھی بابا پڑھنے اپنے دورے میں سنانے آج کا ہر پاس ہے جڑا نا ٹر گے یار محبت ٹر گے یار محبت والے ہائے نیا